बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन बाकरी। नाजरीन, आज इस्लामाबाद हाईकोर्ट से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान को एक बहुत बड़ा रिलीफ मिल चुका है। एक तो इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे, उसके साथ साथ बानी पीटीआई इमरान खान के साथ शेर अफजल मरवत की एक अहम मुलाकात हो चुकी है। उस मुलाकात में शेर अफजल मरवत को नया टास्क बाकायदा इमरान खान ने सौंपा है और क्या कुछ गुफ्तगू हुई है इसकी भी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। उसके अलावा ईरान और पाकिस्तान के दरमियान जो कशीदगी में इजाफा हो चुका था, उस हवाले से एक बहुत बड़ी अच्छी और मुस्बित खबर सामने आ चुकी है, उसकी भी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करना ना भूलिए, ताकि इस तरह की अपडेट्स जो हम आप तक पहुंचाना चाहते हैं वो बर वक्त आप तक पहुंच सके। अगर आप लोग हमारे वीडियो को लाइक या फिर शेयर कर लेते हैं तो उससे यकीनन हमारी हौसला अफजाई हो जाती है और हम मज़ीद रिसर्च करके अच्छे प्रोग्राम्स आप तक पहुंचाने की पूरी कोशिश करते हैं। हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो करना न भूलिए। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान के खिलाफ बहुत से केसेस बनाए जा चुके हैं और उन केसेस में से एक तो टेरियान जेट का केस है, ये भी एक बहुत बड़ा केस है। उसके अलावा साइफर केस जो सुप्रीम कोर्ट से इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को बहुत बड़ी रिलीफ मिल चुकी है, लेकिन फिर भी एक बहुत बड़ा केस था। उसके साथ साथ 9 मई के वाक़यात को लेकर भी इमरान खान के ऊपर और उनके पार्टी के रहनुमाओं के ऊपर जो है मुतअद्दिद केसेस बनाए जा चुके हैं, जिसमें शेख रशीद भी शामिल हैं। उनके ऊपर बहुत ज़्यादा सख्तियाँ पैदा की जा रही हैं इस हवाले से। तो 9 मई के भी केसेस बहुत ज़्यादा थे। उसके अलावा 190 मिलियन पाउंड का जो केस था अलकादिर ट्रस्ट, वो एक बहुत बड़ा केस था। उस पर बुशरा बीबी को भी बहुत ज़्यादा टफ टाइम दिया जा रहा है अभी तक। तो यूँ बहुत से केसेस बनाए गए और उनमें इमरान खान को मुख्तलिफ़ तरीक़ों से फंसा कर मुख्तलिफ़ तरीक़ों से उनको टफ टाइम देने की हर मुमकिन कोशिश की जा रही है। तो यूँ एक बड़ा जो केस था उनके निकाह के मामले को लेकर था कि इद्दत में निकाह जो हुआ था उस वाले से एक बहुत बड़ा केस था। उस वाले से आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट से एक बहुत बड़ा रिलीफ मिल चुका है, उसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इद्दत में निकाह के केस में ट्रायल कोर्ट को गवाहों के बयानात रिकॉर्ड करने से रोक दिया है। ये आपसे कुछ देर पहले की बहुत बड़ी डेवलपमेंट है और यकीनन ये केस इमरान खान के लिए और बुशरा बीबी के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल था और उनकी साख्त को भी बहुत ज़्यादा इससे नुकसान अभी तक भी पहुंच चुका है। तो इस्लामाबाद हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने इमरान खान और बुशरा बीबी की इद्दत में निकाह के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत की और जिस सिलसिले में इमरान खान और बुशरा बीबी के वकील सलमान अकरम राजा अदालत में पेश हुए और सलमान अकरम राजा ने अदालत में कहा कि सारी डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी अडियाला जेल में मौजूद है। आज उन्होंने गवाहों के बयानात रिकॉर्ड करने हैं। उस पर अदालत ने सवाल किया कि गवाहों के बयान रिकॉर्ड कराने से रोक देते हैं, केस बताएं क्या है। उसके साथ साथ नाजरीन, अदालत ने सवाल किया कि अमूमी तौर पर अदालत का दौरानिया कितना होता है। सलमान अकरम राजा ने कहा कि इनके बयान को भी मान लिया जाए तो तलाक के 48 दिनों के बाद निकाह हुआ। अमूमी तौर पर 90 रोज़ का दौरानिया होता है, लेकिन तकी उस्मानी साहब ने इससे में वजाहत की है इद्दत की मुद्दत से मुतल्लिक़ सुप्रीम कोर्ट का फैसला मौजूद है। उस पर चीफ जस्टिस से आमिर फारूक ने कहा कि फ़र्ज़ करें इससे मुतल्लिक़ सुप्रीम कोर्ट का फैसला मौजूद न हो, आपने इस दरख्वास्त में क्या चैलेंज किया है। सलमान अकरम राजा ने कहा कि हमने बानी पीटीआई और बुशरा बीबी को जारी समन चैलेंज किए हैं। अदालत ने कहा कि कानून के मुताबिक निकाह अगर इद्दत में हुआ है तो बाद में रेगुलराइज जो है वो हो सकता है। अगर निकाह बाकायदा भी नहीं हुआ है तो उसमें जुर्म क्या है, ये वाज़ेह तरीके से उन्होंने अपने रिमार्क्स में कह दिया। बाद अदालत ने निकाह में इद्दत के केस में ट्रायल कोर्ट को गवाहों के बयान रिकॉर्ड करने से बाकायदा रोक दिया है। तो यूँ कुछ अरसे के लिए ये एक रिलीफ मिल चुका है। और उसके साथ साथ नाजरीन, आज वफाकी हुकूमत ने इमरान खान के खिलाफ जेल में साइफर ट्रायल कदम करार देने का इस्लामाबाद हाईकोर्ट का फैसला चैलेंज कर दिया है और वफाकी हुकूमत ने बानी पीटीआई इमरान खान के खिलाफ जेल में साइफर केस का ट्रायल कदम करार देने का इस्लामाबाद हाईकोर्ट का फैसला सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया है। देखना ये है कि सुप्रीम कोर्ट इस हवाले से क्या रिलीफ फराहम करती है। अभी हुकूमत ये समझती है कि चीफ जस्टिस काजी फायद इसाक जो है वो बहुत से केसेस के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ फैसले दे चुकी है सुप्रीम कोर्ट, और चीफ जस्टिस काजी फायद इसाक जो है वो इनके खिलाफ हैं। तो यही बेहतरीन मौका है, इससे फ़ायदा उठाया जाए और इमरान खान के लिए मुश्किलात पैदा की जाएँ।
اور آج کی دوسری اور بڑی خبر یہ ہے ناظرین کی شیر افضل مروت کے حوالے سے بلا کون واقف نہیں ہے۔ شیر افضل مروت ہر جگہ میں پرومننٹ طریقے سے اپنے پارٹی کو متحرک کرنے، اپنے پارٹی کو منظم کرنے، پارٹی کے موقف کو مختلف جگہوں میں پہنچانے کے لیے اس مشکل وقت میں وہ یقیناً گراؤنڈ میں بہت زیادہ موجود ہیں، لیکن ایک فیکٹر یہ بھی ہے کہ وہ بہت جذباتی ہونے کی وجہ سے کئی چیزیں جو ہیں بڑے ایگریسو انداز میں حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جس سے بگڑ بھی جاتی ہے۔ تو یوں شیر افضل مروت صاحب جو ہیں اس وقت کچھ دن پہلے یعنی 2 روز قبل جو ہیں وہ باقاعدہ سندھ میں ہی موجود تھے۔ سندھ میں باقاعدہ انتخابی مہم کے سلسلے میں کراچی میں بھی انہوں نے سی وی یو کے سامر جو ہے انہوں نے زبردست کار ریلی کا اہتمام کیا۔ تو یوں کراچی کے بعد وہ اندرون سندھ میں جا کر پارٹی کو موبلائز کر رہے تھے، پارٹی کی سیاسی کمپین کر رہے تھے، الیکشن کمپین کا سلسلے کو آگے بڑھا چکے تھے۔ اس پر اچانک ان کو ایک نوٹیفیکیشن کے ذریعے جو ہیں عمران خان کے پاس ان کو بلایا گیا۔ اس نے تمام تر اپنی سرگرمیوں کو معطل کر کے اسلام آباد پہنچ گئے، اور جب آج ان کی ملاقات ہو چکی ہے سائفر کیس کی سماعت کے دوران جو ہیں عمران خان کے ساتھ اڈیالہ جیل میں، اور اڈیالہ جیل میں ملاقات ہوتے ہی عمران خان نے کہا کہ عمران خان کو انہوں نے بتا دیا کہ اس طرح میں پارٹی کو موبلائز کرنے کے لیے، پارٹی کے سیاسی کمپین کے لیے میں سندھ میں موجود تھا، اس طرح مجھے بلایا گیا ہے واپس، اور چند لوگ جو ہیں میرے خلاف سازشیں کر رہے ہیں اور میرے خلاف باتیں کر رہے ہیں اور مجھ سے حسد ہو رہے ہیں، اس کا میں کچھ نہیں کہہ سکتا یا میں کر سکتا ہوں۔ اس پر عمران خان نے کہا کہ مجھے معلوم نہیں ہے کہ آپ کو نوٹیفیکیشن کر کے باقاعدہ آپ کو بلایا گیا ہے یہاں، اس والے سے تو مجھے پتہ نہیں تھا، یہ تو میں نے خود کہا تھا کہ آپ پنجاب اور پھر اندرون سندھ اور سندھ کے جو مختلف علاقے ہیں، کراچی ہے، وہاں جا کر آپ سیاسی کمپین کر لیں اور آپ پارٹی کو متحرک کرنے کی کوشش کریں، یہ تو میں نے خود کہا تھا، تو پھر کس نے واپس بلایا ہے؟ یہ باہر کے جس نے بھی بلایا غلط کیا ہے، اور یہ چیزیں نہ کریں اور پارٹی کے اندر سب مل کر آگے بڑھے، اور اسی سے پارٹی کو فائدہ ہوگا اور پارٹی کو نقصان بھی نہیں پہنچے گا۔ اس پر عمران خان نے ان کو واپس کہا کہ آپ واپس جائیں اور پھر جا کر آپ پنجاب اور پھر سندھ کے اندر جو ہیں واپس سیاسی کمپین جو ہیں وہ کر لیں، آپ کام بہت اچھا کرتے ہیں۔ تو یوں ان کو بڑا آن کیا ہے عمران خان نے، اور ان کے خدمات اور ان کے جو کام ہے اس کو عمران خان جو ہیں وہ ایکسیپٹ کر رہے ہیں۔ تو یوں کیونکہ جیل میں ہے عمران خان، تو بہت چیزوں کے بارے میں ان کو علم نہیں ہوتا ہے، اور بالخصوص شیر افضل مروت اور جو رؤوف حسن ہے تحریک انصاف کے ترجمان، ان کی بنتی ہی نہیں ہے، اور رؤوف حسن کھلے عام میڈیا میں آ کر وہ اس کو آن کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہوتے ہیں، کہتے ہیں کہ اس کے بیان سے پارٹی سے کوئی اس کا تعلق ہی نہیں ہے۔ تو یوں وہ آگ بگولا ہو کر رؤوف حسن کے خلاف بہت سخت قسم کے بیانات وہ دے چکے تھے۔ تو یوں ابھی جو ہیں باقاعدہ گراؤنڈ دوبارہ شیر افضل مروت نے عمران خان کے سامنے چیزیں کلیئر کرنے کے بعد وہ بنا چکے ہیں۔ تو یوں بعد میں وہ جیل کے باہر میڈیا سے بات چیت کرنے کے دوران بھی گوہر خان بھی ان کے ساتھ موجود تھے، اور انہوں نے بھی آن کیا اس کی گفتگو کو، اور دوبارہ شیر افضل مروت جو سمجھا جا رہا تھا، جو چمگویاں کی جا رہی تھی کہ ان کو پارٹی سے بالکل عمران خان خود سائڈ کرنا چاہتے ہیں، ان سے خود تنگ ہیں، تو یہ سب کچھ جو ہیں وہ جھوٹ پر مبنی تھا۔ اچھا ناظرین، ایک اور بڑی خبر جو ایران اور پاکستان کے درمیان حالات جو کشیدہ ہوئے تھے اس حوالے سے ہے کہ ایران کی جانب سے پاکستان کی سرزمین میں جو میزائل داغے جا چکے تھے اس پر جوابی کارروائی بھی پاکستان کی جانب سے بہت سخت قسم کا رد عمل پاکستان نے بھی دے دیا ہے، اور پہلے سفارتی لیول پر اپنا موقف واضح کیا، اس کے بعد جو ہیں گراؤنڈ میں بھی باقاعدہ پاکستان نے بھی رد عمل دے دیا، اس میں نان ایرانینس کچھ بندے جو ہیں وہ اس میں مارے بھی جا چکے ہیں۔ تو اس کے بعد بہت سے مسلم ممالک اس حوالے سے پریشان بھی تھے، اور پاکستان کے اندر بھی لوگ بہت زیادہ پریشان بھی تھے کہ 2 مسلم ممالک جو ایک برادرانہ تعلقات ہیں وہ خراب ہو رہے ہیں، اور مزید ہمسائے میں جو ممالک ہیں ان کے ساتھ حالات کشیدہ ہو رہے ہیں۔ تو آج ایک مثبت خبر اس وقت سامنے آئی ہے، لیکن امریکہ بڑا خوش تھا کہ یہ دونوں لڑیں گے، اب جو ہے ہم اس پر تیل ڈالنے کی کوشش کریں گے، تیلی لگائیں گے، اور ہم مشکلات میں پیدا ان کو مزید ڈالیں گے۔ تو خیر آج ایک بڑی اچھی خبر یہ آئی کہ پاکستان اور ایران کے درمیان تناؤ کی صورتحال کے بعد مثبت پیغامات کا تبادلہ ہو چکا ہے، اور ترجمان دفتر خارجہ نے پاکستان اور ایران کے درمیان مثبت پیغامات کے تبادلے کی باقاعدہ تصدیق بھی کر دی ہے۔ پاکستان کے ایڈیشنل سیکرٹری خارجہ رحیم حیات قریشی نے ایرانی ہم منصب سید رسول موسوی کو جواب دیا ہے کہ آپ کے جذبات کا جواب دیتا ہوں پیارے بھائی رسول موسوی، اور اس میں برادرانہ تعلقات اور پھر اس پر بھی بات ہوئی ہے ان کی، اور پھر کس طرح دہشت گردی سے مل کے نمٹنا ہے اس پر بھی باقاعدہ بات چیت ہو چکی ہے۔ تو یوں اب جو ہیں ایران اور پاکستان کے درمیان جو حالات کشیدہ ہو چکے تھے وہ اب آہستہ آہستہ کم ہونے کا امکانات جو ہیں اس میں ظاہر ہو رہے ہیں۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔